الله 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 ہر جگہ ہر گھڑی ہر جگہ ہر گھڑی ہر قدم اللہ اللہ حی اللہ حی اللہ حی اللہ حی اللہ حی اللہ حی عظمت رحمت کے نشان تیرے ہیں اے خدا یہ زمین آسمان تیرے ہیں عظمتوں رفعتوں کے نشان تیرے ہیں اے خدا یہ زمین آسمان تیرے ہیں مالک دو جہاں انس و جان تیرے ہیں مالک دو جہاں انس و جان تیرے ہیں اللہ حی اللہ حی اللہ حی اللہ حی اللہ دم بدم اللہ ہر جگہ ہر گھڑی ہر جگہ ہر گھڑی ہر قدم اللہ کار بکار بکار دل یار بل ہر جگہ ہر گھڑی ہر گھڑی ہر قدم اللہ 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 مصروف یک ہو کوئی تیرا نہ ذکر چھوٹے مصروفیت ہو کوئی تیرا نہ ذکر جھوٹے اپنا اپنا حق سکھا دے اپنی لگن لگا دے اللہ اللہ دم بدم اللہ ہر جگہ ہر گھڑی ہر جگہ ہر گھڑی ہر قدم اللہ اللہ حی اللہ حی اللہ حی اللہ حی لمحہ لمحہ بسر ہو تیرے ذکر میں زندگی کا سفر ہو تیرے ذکر میں لمحہ لمحہ بسر ہو تیرے ذکر میں زندگی کا سفر ہو تیرے ذکر میں بس زباں نغمہ گر ہو تیرے ذکر میں بس زباں نغمہ گر ہو تیرے ذکر میں دل میرا روشن و شمع میں حرم اللہ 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 دم بدم اللہ ہر جگہ ہر گھڑی ہر جگہ ہر گھڑی ہر قدم اللہ اللہ حی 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 اس کی قدرت
किरण उसकी मिद हस पवन दर पवन दर पवन उसकी खुद रस किरण उसकी नक हस चमन चंदर चमन चंदर चमन उसकी मिद हस पवन दर पवन दर पवन उसकी मिद हस पवन दर पवन दर पवन Allah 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 dam dam Allah har jagah har ghadi har jagah har ghadi har qadam Allah Allah hai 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 Allah jalla jalaluhu wa jalla shanuhu wa jalla dhikruhu Allahumma salli wa sallim وبارك عليه آپ کو بتا ہے ہم نے یہ ذکر کیا ہے نا یہ ذکر ہم نے کتنی قسم کا کیا یہ ذکر جو ہم نے کیا یہ اس میں کتنی قسم شامل تھی ایک تو تھا زبان کا ذکر ایک تھا خیال کا ذکر اور ایک تھا جسم کا ذکر حرکت یہ ساری چیزیں ملنی چاہیے جسم بھی شامل ہو جائے آواز کے ساتھ اور خیال بھی بس یہی تو چاہیے یہی تو چاہیے کہ جہاں بندہ ایک ایسی کیفیت میں پہنچ جاتا ہے کہ جہاں پہنچ کر بس ایک بار کہے اللہ بس وہیں کام بننا ہم ذکر کو سمجھتے نہیں پوری ہر چیز ہماری جسم کی ہمارا جسم بھی ہمارا خیال بھی ہمارا جسم بھی ہماری حرکت بھی ہمارا زبان بھی پورا جسم جو ہے وہ ذکر میں لگے اور پھر کرتے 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 ایسی کیفیت آ جائے کہ اس کیفیت میں پہنچ کر بندہ ایک دفعہ کہہ دے اللہ اس کا کام بننا ہے اللہ ہمیں وہ کیفیت نصیب فرمائے اچھوں کے ساتھ بیٹھیں گے تو انشاءاللہ یہ کیفیات ملتی رہیں گی اللہ مجھے اور آپ کو صالحین کی صحبت نصیب فرمائے ذاکرین کی صحبت نصیب فرمائے عارفین کی صحبت نصیب فرمائے اللہم آمین